इस्लाम टीवी वॉइस चैनल पर मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। किस्सा हारून रशीद बादशाह के लड़के का। हारून रशीद का एक बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 16 साल थी। वो बहुत कसरत से ज़ाहिदों और बुजुर्गों की मजलिस में रहा करता था और अक्सर कब्रिस्तान में चला जाता। वहाँ जाकर कहता कि तुम लोग हमसे पहले दुनिया में थे, लेकिन इस दुनिया ने तुम्हें निजात ना दी, हत्ता कि तुम कब्रों में पहुँच गए। काश मुझे किसी तरह खबर होती कि तुम पर क्या गुजरी और तुमसे क्या किया गया। सवाल जवाब हुए और अक्सर वो शेर पढ़ता, मुझे जनाजे हर दिन डराते हैं और मरने वालों पर रोने वालियों की आवाज़ें मुझे गमगीन रखती हैं। एक दिन वो अपने बाप बादशाह की मजलिस में आया। इसके पास वज़रा उमरा सब जमा थी और लड़के के बदन पर एक मामूली कपड़ा और सर पर एक लुंगी बंधी हुई थी। अरकान सल्तनत आपस में कहने लगे कि इस पागल लड़के की हरकतों ने अमीरुल मोमिनीन को दूसरे बादशाहों की निगाह में जलील कर दिया है। अगर अमीरुल मोमिनीन इसको तंबिया करें तो शायद ये अपनी इस हालत से बाज आ जाए। अमीरुल मोमिनीन ये बात सुनकर इससे कहा, बेटा तूने मुझे लोगों की निगाहों में जलील कर रखा है। इसने ये बात सुनकर बाप को कोई जवाब ना दिया, लेकिन एक परिंदा वहाँ बैठा था। इसको कहा कि इस ज़ात का वास्ता जिसने तुझे पैदा किया, तू मेरे हाथ पर आकर बैठ जा। परिंदा वहाँ से उड़कर उसके हाथ पर आकर बैठ गया। फिर कहा, अब अपनी जगह पर चला जा। वो हाथ से उड़कर अपनी जगह पर चला गया। इसके बाद उसने अर्ज़ की कि अब्बा जान, असल में आप दुनिया से जो मोहब्बत करते हैं, इसने मुझे रुसवा कर रखा है। अब मैं ये इरादा कर लिया है कि आपसे जुदाई अख्तियार कर लूँ। ये कहकर वो वहाँ से चल दिया और एक कुरान शरीफ अपने साथ ले लिया। चलते हुए माँ ने एक बहुत कीमती अंगूठी भी ज़रूरत पड़ने पर इसे फ़रोख्त कर लेना अंगूठी भी दी और कहा कि वो ज़रूरत पड़ने पर इसे फ़रोख्त कर देना। वो यहाँ से चलकर बसरा पहुँच गया और मज़दूरों में काम करने लगा। हफ्ता में सिर्फ एक दिन शंबा को मजदूरी करता और 8 दिन तक वो मजदूरी के पैसे खर्च करता। 8वें दिन फिर शंबा की मजदूरी कर लेता और एक दिरहम और एक वांग यानी दिरहम का छठा हिस्सा मजदूरी लेता। इससे कम या ज़्यादा ना लेता। एक वांग रोज़ाना खर्च करता। अबू अमर बसीरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मेरी एक दीवार गिर गई। इसको बनवाने के लिए मैं किसी ममार की तलाश में निकला। किसी ने बताया कि ये शख्स भी तामीर का काम करता है। मैंने देखा नहायत खूबसूरत लड़का बैठा है, एक ज़ंबील पास रखी हुई है और कुरान शरीफ देख कर पढ़ रहा है। मैंने उससे पूछा कि लड़के मजदूरी करोगे? कहने लगा कि क्यों नहीं करेंगे, मजदूरी के लिए तो पैदा हुए हैं। आप बताएं क्या खिदमत मुझसे लेनी है? मैंने कहा गारे मट्टी तामीर का काम लेना है। उसने कहा 1 दिरहम और 1 वांग मजदूरी होगी और नमाज के औकात में काम नहीं करूँगा। मुझे नमाज के लिए जाना होगा। मैंने उसकी दोनों शर्तें मंजूर कर लीं और उसको अल्लाह का काम पर लगा दिया। मगरब के वक़्त जब मैंने देखा तो उसने 10 आदमियों के बकदर काम किया। मैंने उसको मजदूरी में 2 दिरहम दिए। उसने शर्त से ज़ायद लेने से इनकार कर दिया और 1 दिरहम और 1 वांग लेकर चला गया। दूसरे दिन मैं फिर इसकी तलाश में निकला। वो मुझे कहीं ना मिला। मैंने लोगों से तहकीक किया कि इसमें ऐसी सूरत में एक लड़का मजदूरी किया करता है, किसी को मालूम है कि वो कहाँ मिलेगा? लोगों ने बताया वो सिर्फ शंबा के ही दिन मजदूरी करता है, इससे पहले तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। मुझे इस काम को देखकर इसे रग़बत हुई कि मैंने 8 दिन तक अपनी ताबीर बंद कर दी और शंबा के दिन उसकी तलाश में निकला। वो इसी तरह बैठा कुरान शरीफ पढ़ रहा था। पढ़ता हुआ मैंने सलाम किया और मजदूरी करने को कहा। इसने वही पहली 2 शर्तें मान ली। मैंने मंजूर कर ली और मेरे साथ आकर काम में लग गया। मुझे इस पर हैरत हो रही थी कि पिछले शंबे को इस अकेले 10 आदमियों को काम किस तरह से कर लिया। इसलिए मैंने इसे खूब छुपकर देखने का इरादा किया कि वो मुझे ना दिखे। उसके काम करने का तरीका था कि कैसा तरीका है। तो ये मंजर दिखा कि वो हाथ में गारा लेकर दीवार पर डालता है और पत्थर अपने आप ही एक दूसरे के साथ जुड़ते चले जाते हैं। मुझे यकीन हो गया कि ये कोई वलीउल्लाह है और अल्लाह के औलिया के कामों के गैब से मदद होती है। जब शाम हुई तो मैंने उसको 3 दिरहम देना चाहिए। उसने लेने से इनकार कर दिया कि मैं इतने दिरहम क्या करूँगा, और 1 दिरहम और 1 वांग लेकर चला गया। मैंने हफ्ता भर फिर इंतज़ार किया और तीसरे शंबे को मैंने उसकी तलाश में निकला, मगर वो मुझे ना मिला। मैंने लोगों से तहकीक किया। एक शख्स ने बताया कि वो 3 दिन से बीमार है, फलां वीराने में जंगल में पड़ा है। मैंने एक शख्स को उजरत देकर इस पर राज़ी किया कि वो मुझे इस जंगल में पहुंचा दे। वो मुझे साथ लेकर उस जंगल वीरान में पहुंचा तो मैंने देखा वो बेहोश पड़ा है। आधी ईंट का टुकड़ा सर के नीचे रखा हुआ है। मैंने इसको सलाम किया। उसने सलाम का जवाब दिया। मैंने दूसरी मरतबा सलाम किया तो उसने आँख खोल ली और मुझे पहचान लिया। मैंने जल्दी से उसका सर ईंट पास से उठाकर अपनी गोद में रख लिया। उसने सर हटा लिया और कहा, मेरे दोस्त, दुनिया की नियमतों से धोखे में ना पड़ो।
عمر ختم ہو رہی ہے اور یہ نعمتیں سب ختم ہو جائیں گی۔ جب تو کوئی جنازہ لے کر قبرستان میں جائے تو یہ سوچتا رہا کر کہ تیرا بھی ایک دن اسی طرح جنازہ اٹھایا جائے گا۔ اس کے بعد اس نے مجھ سے کہا کہ ابو عامر، جب میری روح نکل جائے تو مجھے نہلا کر میرے اسی کپڑے میں مجھے کفن دے دینا۔ میں نے کہا میرے محبوب، اس میں کیا حرج ہے کہ میں تیرے لیے کفن کے لیے نئے کپڑے لے آؤں؟ اس نے جواب دیا کہ نئے کپڑوں کے لیے زندہ لوگ زیادہ مستحق ہیں۔ یہ جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب ہے۔ انہوں نے بھی اپنے وصال کے وقت یہی فرمائش کی تھی کہ میری انہی چادروں میں مجھے کفن دے دینا، اور جب ان سے نئے کپڑے کی اجازت چاہی تھی تو انہوں نے بھی یہی جواب دیا تھا۔ لڑکے نے کہا کہ کفن تو پرانا ہونا ہی ہے، بہرحال پوسیدہ ہو جائے گا، آدمی کے ساتھ تو صرف اس کا عمل ہی رہتا ہے، اور یہ میری لنگی اور لوٹا قبر کھودنے والے کو مزدوری میں دے دینا، اور یہ انگوٹھی اور قرآن شریف ہارون رشید تک پہنچا دینا، اور اس کا خیال رکھنا ہے کہ خود انہی کے ہاتھ میں دینا، اور یہ کہہ دینا کہ ایک پردیسی لڑکے کی یہ میرے پاس امانت ہے، اور وہ آپ سے کہہ گیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اسی غفلت اور دھوکے کی حالت میں آپ کی موت آ جائے۔ یہ کہہ کر اس کی روح نکل گئی۔ اسی وقت مجھے معلوم ہوا کہ یہ لڑکا شہزادہ تھا۔ اس کے انتقال کے بعد اس کی وصیت کے موافق میں نے اس کو دفن کر دیا، اور دونوں چیزیں گور کر ان کو دے دی، اور قرآن پاک اور انگوٹھی لے کر بغداد پہنچا۔ قصر شاہی کے قریب پہنچا تو بادشاہ کی سواری نکل رہی تھی۔ میں نے ایک اونچی جگہ کھڑا ہو گیا۔ ازاں ایک بہت بڑا لشکر نکلا جس میں تقریباً 1000 گھوڑے سوار تھے۔ اس طرح یکے بعد دیگرے 10 لشکر نکلے۔ 10ویں جتھے میں خود امیر المومنین بھی تھے۔ میں نے زور سے آواز دے کر کہا، اے امیر المومنین، آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قرابت داری کا واسطہ، ذرا توقف کر لیجئے۔ میری آواز پر انہوں نے مجھے دیکھا تو میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر، میرے پاس ایک پردیسی لڑکے کی امانت ہے جس نے مجھے وصیت کی تھی کہ یہ دونوں چیزیں آپ تک پہنچا دوں۔ بادشاہ نے ان کو دیکھ کر پہچان لیا۔ تھوڑی دیر ساتھ جھکایا، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور ایک دربان سے کہا، اس آدمی کو اپنے ساتھ رکھو، جب میں واپسی پر بناؤں تو یہ میرے پاس پہنچا دینا۔ جب وہ باہر سے واپسی پر مکان پر پہنچے تو محل کے پردے گھرا دیے۔ دربان سے فرمایا، اس شخص کو بلا کر لاؤ، اگرچہ وہ میرا مخصار ہے۔ دربان میرے پاس آیا اور کہنے لگا، امیر المومنین نے بلایا ہے اور اس کا میرے پر صدمہ کا بہت اثر ہے۔ اگر تم 10 باتیں کرنا چاہتے ہو تو 5 ہی پر اکتفا کرنا، اور مجھے امیر کے پاس لے گیا۔ اسی وقت میرا بالکل تنہا بیٹھا تھے۔ مجھ سے فرمایا، میرے قریب جاؤ۔ میں قریب جا کر بیٹھ گیا۔ کہنے لگے کہ تم میرے اس بیٹے کو جانتے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں میں ان کو جانتا ہوں۔ کہنے لگے، وہ کیا کام کرتا تھا؟ میں نے کہا، گارے مٹی کی مزدوری کرتے تھے۔ اور تم نے بھی مزدوری پر کوئی کام اس سے کرایا تھا؟ میں نے کہا، ہاں کرایا۔ کہنے لگے، تمہیں خیال نہ آیا کہ اس کی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرابت داری تھی؟ یہ حضرات حضور کے حضرت عباس کی اولاد میں سے ہیں۔ میں نے کہا، امیر المومنین، پہلے اللہ جل شانہ سے معذرت چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ سے عذر خواہ ہوں۔ مجھے اس وقت اس کا علم ہی نہ تھا کہ یہ کون ہیں۔ مجھے ان کے انتقال کے وقت ان کا حال معلوم ہوا۔ کہنے لگے کہ تم نے اپنے ہاتھ سے ان کو غسل دیا؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ کہنے لگے، اپنا ہاتھ آگے لاؤ۔ میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ دیا اور چند اشار پڑے۔ کیا وہ مسافر جس پر میرا دل پگھل رہا ہے اور میری آنکھیں اس پر آنسو بہا رہی ہیں؟ اے وہ شخص جس کا مکان قبر دور ہے لیکن اس کا غم میرے قریب ہے۔ بے شک موت ہر اچھے سے اچھے عیش کو مقدر کر دیتی ہے۔ وہ مسافر ایک چاند کا ٹکڑا تھا، یعنی اس کا چہرہ خالص چاندی کی ٹہنی پر تھا، یعنی اس کے بدن پر ایسے چاند کا ٹکڑا بھی قبر میں پہنچ گیا اور چاندی کی ٹہنی بھی قبر میں پہنچ گئی۔ اس کے بعد ہارون رشید نے بصرہ کی قبر پر جانے کا ارادہ کیا۔ ابو عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے۔ ان کی قبر پہنچ کر ہارون رشید نے چند اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے وہ مسافر جو اپنے سفر سے کبھی نہ لوٹے گا، موت نے کم عمری ہی کے زمانے میں اس کو جلدی سے اچک لیا۔ اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تو میرے لیے انس اور دل کا چین تھا، لمبی راتوں میں بھی اور مختصر راتوں میں بھی۔ تو نے موت کا وہ پیالہ پیا ہے جس کو عنقریب تیرا بوڑھا باپ بڑھاپے کی حالت میں پیے گا، بلکہ دنیا کا ہر آدمی اس کو پیے گا، وہ جنگل کا رہنے والا ہو یا شہر کا رہنے والا۔ بس سب تعریفیں اسی واحد لا شریک کی ہیں، لڑکے کے لیے جس کی لکھی ہوئی تقدیر کے یہ کرشمے ہیں۔ ابو عامر کہتے ہیں کہ اس کے بعد جو رات آئی تو میں نے اپنے وظائف پورے کر کے لیٹا ہی تھا کہ میں نے خواب میں ایک نور کا کبھا دکھا جس کے اوپر نور ہی نور پھیل رہا تھا۔ اس بزرگ کے ابر سے اس لڑکے نے مجھے آواز دے کر کہا، ابو عامر، تمہیں حق تعالی شانہ جزائے خیر عطا فرمائے، تم نے میری تجہیز و تکفین کی اور میری وصیت پوری کی۔ میں نے اسے پوچھا، میرے پیارے تیرے حال کیسا گزرا؟ کہنے لگا کہ میں نے اپنے مولا کی طرف پہنچا ہوں جو بہت کریم ہے اور مجھ سے بہت راضی ہے۔ مجھے اس مالک نے 2 چیزیں عطا کی ہیں جو نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھی ہیں نہ کان نے سنی،
نہ کسی کے دل پر ان کا خیال گزرا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تورات میں لکھا ہے کہ حق تعالیٰ شانہ نے ان لوگوں کے لیے جن کے پہلے رات کو خوابگاہوں میں دور رہتے ہیں، یعنی تہجد گزاروں کے لیے 2 چیزیں تیار کر رکھی ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کان نے سنا، کسی آدمی کے دل پر ان کا خیال گزرا، نہ ان کو مقرر فرشتہ جانتا ہے، نہ کوئی نبی رسول جانتا ہے۔ یہ مضمون قرآن پاک میں بھی ہے۔ فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَّا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ، سورہ سجدہ میں ہے کہ کسی شخص کو خبر نہیں جو آنکھ کی ٹھنڈک کا سامان ایسے لوگوں کے لیے خزانہ غیب میں موجود ہے۔ اور در منشور میں اس کے بعد اس لڑکے نے کہا کہ حق تعالیٰ شانہ نے قسم کھا کر فرمایا ہے کہ جو بھی دنیا سے اس طرح نکل آئے جیسے میں نکل آیا، اس کے لیے یہی اعزاز و کرام ہے جو میرے لیے ہے۔ صاحب روز کہتے ہیں کہ یہ سارا قصہ مجھے اور طریقے سے بھی پہنچا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ کسی شخص نے ہارون رشید سے اس لڑکے کے متعلق سوال کیا تو انہوں نے بتایا کہ میرے بادشاہ ہونے سے پہلے یہ لڑکا پیدا ہوا تھا، بہت اچھی تربیت پائی تھی، قرآن پاک بھی پڑھا تھا اور علوم بھی پڑھے تھے۔ جب میں بادشاہ بن گیا تو یہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا، میری دنیا سے اس نے کوئی راحت نہ اٹھائی۔ چلتے وقت میں اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ اس کو ایک انگوٹھی دے دی۔ اس انگوٹھی کا یہ قوت بہت زیادہ قیمتی تھا، مگر اس کو بھی اس نے کام میں نہ لایا، مرتے وقت واپس کر گیا۔ یہ لڑکا اپنی والدہ کا بڑا فرمانبردار